वापस किया जाएगा इस मंझधार में फंसी हुई मईशत में। तो इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं चौधरी मोहम्मद अकमल साहब, माहिर माशियात हैं, एहतशामुल हक साहब सीनियर तज्जियाकार हैं, वो भी हमें ज्वाइन करेंगे। चौधरी साहब, हम देख रहे हैं कि अब जो बैनुल अक़वामी मीडिया है, जो बड़े बड़े अखबार जरीदे और जो इंटरनेशनल मीडिया, उसकी पूरी नज़रें इस वक्त पाकिस्तान की इकॉनमी पर हैं। पाकिस्तान की इकॉनमी ने इस मुश्किल हालात से कैसे ग्रो करना है, ये IMF के प्रोग्राम की सूरत में एक ब्रीदिंग स्पेस तो हमें मिल रहा है, लेकिन जो बड़ी इस्लाहात हमें करनी है करप्शन को लेकर, बहुत सारी लीकेजेस हैं उसको लेकर, बैड गवर्नेंस को लेकर, तो उनकी अब कितनी जरूरत है इस वक्त? देखिए, उन सब जो भी आपने इस्लाहात का जिक्र किया है, बैड गवर्नेंस है, करप्शन है और दीगर जो हमारे इकोनॉमी के हवाले से बुराइयां सामने आ रही हैं, वो उनके ऊपर तो डेफिनेटली जो है ना वो हमें काम करना पड़ेगा। इसके साथ साथ जो माली बुरान जो है हमारी, जैसे स्टेट ओन इंटरप्राइजेस के लॉसेस आपके सामने हैं। PIA का जो है ना वो 2023 में तकरीबन 75 अरब रुपए का खसारा था। इसी तरीके से IPPs के साथ जो है अननेचुरल किस्म के कॉन्ट्रैक्ट्स किए हुए हैं, जिसकी कॉस्ट जो है इकोनॉमिक्स के इकोनॉमिस्ट चाहिए जो वहां उनकी जबान बोले। तो एक तो हमारा वहां वीकनेस है। दूसरा ये है कि सियासी तौर पे नहीं का पाकिस्तान इस वक्त जो शेयर होल्डर्स हैं IMF के, उनका तरजीही मुल्क नहीं है और ये हमें समझना है। देखिए, शेयर होल्डिंग में 16.5% US है, तकरीबन 6% जापान है, 6% चाइना है। चले चाइना तो हमारी साइड पे है। फिर 4% फ्रांस, जर्मनी और UK है। IMF UN की तरह कोई कंसेंसस या वन वोट पे फैसला नहीं करता। वो अपने इकोनॉमिक मसल पे जिसकी जितनी सेव होती है उस पे फैसला करता है। और आपको पता है कि ये ममालिक हमें चीन की नजर से देखते हैं। दैट मीन्स कि हमें और स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिक, चाइना हो और चाहे बरादर इस्लामी मुल्क हो, तो इस क्या सूरत हाल बन रही है? आप सुना है सिर्फ रिको-डिक पर उम्मीदें हैं, वो भी अगर सऊदी अरब से डील हो जाए तो व्हाट इज द लेटेस्ट। और फिर मैं बाद में आपसे बात करता हूं ये जो ताजर बाहर सरापा एहतजाज है। जनाब मताब हैदर साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बुनियादी तौर पे ये जो रोल ओवर का इशू है, ये कोई $12 बिलियन के टोटल रोल ओवर्स हैं, जिसमें से $5 बिलियन जो है वो चाइना का है, $4 बिलियन जो है वो सऊदी अरब का है और $3 बिलियन जो है वो UAE का है। देखिए, कल इकोनॉमिक अफेयर्स डिवीजन ने अपना डेटा रिलीज किया। उस डेटा के अंदर जो चीज़ उससे बिल्कुल अजां होती है वो ये है कि जो टाइम डिपॉजिट्स हैं वो $9 बिलियन के हैं, जिसमें $5 बिलियन जो हैं वो किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया के हैं और $4 बिलियन जो हैं वो चाइना के हैं। अभी तक उनकी कंफर्मेशन जो है वो नहीं हुई, लेकिन मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ और मैं यानी अथेंटिक जो हुकूमत के ज़राए हैं उनसे मेरी बातचीत हुई है और वो ये है कि ये प्रोसेस है, ये हो जाएगा, लेकिन कब होगा अभी तक नहीं हुआ। तो जब अभी तक नहीं हुआ तो इट्स ए मैटर ऑफ कंसर्न। ये जो रिकॉर्डिंग की आपने बात की है वो रिलेटेड है इंक्रीमेंटल के हवाले से, यानी पाकिस्तान की पिछले साल जुलाई में कुछ $2.9 बिलियन के जो है लोन्स हमने, $4 बिलियन जो है वो कमर्शियल फाइनेंसिंग है। कमर्शियल फाइनेंसिंग ये चाइनीज बैंक्स की है। चाइनीज बैंक्स हम वापस करेंगे तो उसके बाद वो दोबारा से हमारे लिए प्रोविजनिंग करेंगे उसकी। बाकी कोई $10 बिलियन से ज्यादा मल्टीलैटरल्स से को मजीद का दरकार है, उसके इंतजाम करने हैं। लेकिन जो 4 तक का तो समझिए 6% विदहोल्डिंग टैक्स आयद कर दिया था और उस वक्त भी शहबाज शरीफ साहब तब के वजीर आला, आज के मौजूदा वजीर आजम के कहने पे इसको वापस विड्रॉ करना पड़ गया था। आज ये अखज़ कर लिया जाए कि कोई समझौता नहीं होगा। देखिए, बिल्कुल कोई समझौता नहीं होगा। हमने जो टैक्सेस लगाए हैं वो इस चीज को देखते हुए लगाए हैं कि हमारा जो अगले 2 साल का प्लान है कि हमने IMF को खैरबाद कहना है और इंडिपेंडेंटली अपनी इकोनॉमी को खड़ा करना है। तो ये तभी मुमकिन होगा जब टैक्स देने का कल्चर इस मुल्क में परवान चढ़ेगा
اور لوگ دوسروں کو بھی انکریج کریں گے اور خود بھی ٹیکس دیں گے. باقی اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے, اسٹیٹ اپنی ذمہ داری نبھائے گی. بے شک سر, کیونکہ حکومت بھی پچھلی حکومتوں کی طرح سیاسی مجبوریوں یا ریاستی معاملات پر جو تگڑے انفلوئنشل اثر انداز ہونے کے لیے مختلف مفاد پرست گروہ ہوتے ہیں, ان کے اختیارات اور پاور کے سامنے اگر گھٹنے ٹیک دے گی ایک بار پھر, تو یہ تمام تر سلسلہ سر آؤٹ آف کنٹرول ہوگا. بالواسطہ ٹیکس, اور دیکھیے یہ ٹیکس دیں گے. اکانومی اس وقت جس مشکل میں پھنسی ہوئی ہے, اس وقت ہمیں بڑی اصلاحات کی ضرورت ہے. یہ 6-7 مہینے حکومت گزار بھی چکی ہے. اب یہ عمل کب سے شروع ہوگا؟ آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہم چلے گئے, ان کو کنونس بھی کر لیا, اب وہ جلد یا بدیر وہ پروگرام تو ہمیں مل ہی جائے گا. اس کے بعد ہمیں کرنا کیا اپنی اکانومی کو اپنے پیروں پر کھڑے کرنے کے لیے؟ ہماری اکانومی کو فکس کرنے کے لیے, ٹھیک کرنے کے لیے یہ عمل درآمد کیسے ہوگا, یہ ڈیپ اسٹرکچرل ریفارمز کب ہوں گی, کیسے ہوں گی, خاص طور پہ ایف بی آر کی اور انرجی سیکٹر کی, جو بگیسٹ ہول کہا جاتا ہے انرجی سیکٹر کو. 5 ٹریلین روپیز کا آپ دیکھ لیں انرجی سیکٹر کا ہمارا ڈیفیسٹ ہو چکا ہے. تو اب سوال یہ کہ جی چیزیں کیسے ٹھیک ہوں گی؟ اب ہر چیز آ کے رک جاتی ہے آپ کی گروتھ پہ. پچھلے سال آپ دیکھ لیں 1.8% ہمارا گروتھ ریٹ تھا. اب اگلے 2 سالوں کے لیے 2.5% گروتھ ریٹ یہ ورلڈ بینک کہتا ہے کہ موجودہ 2024-25 اور 25-26 میں یہی رہے گا, جبکہ عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ 6% پلس گروتھ ریٹ ہوگی تو ہمارے ملک میں ترقی ہوگی, جاب کریشن ہوگی, پاورٹی بڑھ رہی ہے. نکالنے کا وقت ہوا چاہتا ہے, ناک سے لکیریں نکالنے کا ٹائم ہی نہیں ہوا صرف, بلکہ ناک سے لکیریں نکلوا دی گئی. مجھے لگتا ہے کہ صرف لکیریں ہی نہیں نکلوائی گئی, بلکہ اٹھک بیٹھک بھی کروائی گئی ہے, بلکہ تھوڑی بہت پٹائی بھی کی گئی ہے. پٹائی کا پتہ نہیں, لیکن ڈانٹ ڈپٹ تو ہو گئی ہے. اور آئی ایم ایف کے مشن نے پاکستان فائنانس منسٹری کے ساتھ کچھ اچھا سلوک نہیں کیا. جو اس وقت میرے سامنے 2 رپورٹس موجود ہیں, آپ کو میں بتاؤں گی کہ رپورٹ کس کی ہے اور اس میں ہوا کیا ہے. آپ جانتے ہیں کہ آئی ایم ایف کا مشن جو کہ ریویو ٹاکس کے لیے پاکستان میں موجود ہے, جب یہ پہنچا تھا تو میں نے ساتھ ہی آپ کو کل بتائی تھی اس کی ساری رپورٹ کہ اب ان سے ٹاکس ہوں گی. لیکن ٹاکس سٹارٹ ہونے سے پہلے ہی آئی ایم ایف کے مشن نے شدید غصے کا اظہار کیا ہے اور بہت برے طریقے سے ڈانٹا ہے پاکستان کی فائنانس منسٹری کو. اور ہوا کیا ہے؟ ہوا یہ ہے کہ آئی ایم ایف کے مشن کے چیف جو ہیں نیتھن پورٹر, انہوں نے کہا کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے, تسی کی کیتا ہے, اور انہوں نے ڈسپلیئر ایکسپریس کیا پاکستان کی فائنانس ٹیم پر کہ آپ نے ہم سے ٹاکس کے بغیر, ہم سے پوچھے بغیر آپ نے یہ ہینڈ آؤٹ کیسے جاری کر دیا, اور وہ ہینڈ آؤٹ کیا تھا. اینڈ کین یو امیجن کہ پاکستان کی فائنانس منسٹری کی طرف سے آئی ایم ایف کی فیڈ بیک کے بغیر ان سے ٹاکس سے پہلے ہی ہینڈ آؤٹ جاری کر دیا گیا, جس میں کہا گیا کہ تمام ٹارگیٹس جو ہے وہ اچیو کر لیے گئے ہیں اور جو بھی اسٹرکچرل بینچ مارکس ہیں وہ گین کر لیے گئے ہیں. تو فکر نشتہ, کوئی فکر کی گل ہی نہیں پائیں, سب کچھ کر لیا ہم نے. تو انہوں نے کہا آ جائیں ادھر, ذرا کان پکڑ لیں. تو آئی ایم ایف کی ٹیم نے لٹرلی کان پکڑوا دی ہیں فائنانس ٹیم کے. اب یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں, یہ the next step now is for the board meeting of IMF, which is expected to be in the end of August before they release the tranche. This is around 1.17 billion, which پاکستان کا نام شامل نہیں ہے. پاکستان یقیناً اس کے اوپر پریشان ہوگا. پاکستان کیا گورنمنٹ جو ہے, اور خاص طور پہ شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ جو ہے یقیناً پریشان ہوگی, اس لیے کہ $7 بلین لینے کے لیے پاکستان بالکل تیار بیٹھا ہے. لیکن آئی ایم ایف نے ابھی تک پاکستان کا نام اس لسٹ میں نہیں رکھا جس کو کہ پیسے دینے یا فنڈز دینے کی بات کی جا رہی ہے. بہرحال $7 بلین جو ہیں وہ تھوڑے سے آگے بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں, اور لگ یہی رہا ہے کہ پاکستان کو اتنی آسانی سے $7 بلین ملنے والے نہیں ہیں. مگر بہرحال پیسے نکالنا ہمیں آتا ہے, اور میرا خیال ہے ہم لگے رہیں گے اور ہم پیسے نکال کر ہی دم لیں گے. تو اس لیے کوئی بھی جو ہے وہ کوئی خاص پریشان نہ ہو, اور پاکستان کو کیونکہ نکالنا آتا ہے تو پاکستان پیسے نکلوا ہی لے گا. مگر ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں بھارت کی, تو پاکستان جو ہے وہ کئی لوگ ایسے ہیں جو کہ بھارت سے